ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. سپریم جوڈیشل کونسل نے خفیہ ایجنسی کے عدالتی معاملات میں مداخلت سے متعلق بیان پر جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے. سپریم جوڈیشل کونسل نے خفیہ ایجنسی کے عدالتی معاملات میں مداخلت کے بیان پر اسلام آباد ہائی کورٹ کے سینئر جج جسٹس شوکت صدیقی کو شو کاز نوٹس جاری کر دیا ہے. جسٹس شوکت عزیز صدیقی کو 28 اگست تک جواب داخل کرانے کی ہدایت کی گئی ہے. جسٹس شوکت صدیقی کی تقریر کے بعد چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کی تقریر کا نوٹس لیا تھا اور پاک فوج نے بھی جسٹس شوکت عزیز کے الزامات کو ریاستی اداروں کے لیے انتہائی سنگین قرار دیتے ہوئے تحقیقات اور کارروائی کرنے کی درخواست کی تھی، جس پر شوکت صدیقی نے چیف جسٹس کو اپنے خط میں کہا تھا جو حقائق بیان کیے ہیں اس پر کمیشن بنایا جائے.